آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر ڈیجیٹل اور میں ہوں سفیر رضا چغتائی مظفر آباد آزاد کشمیر سے۔ آج پہاڑوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور آزاد جموں کشمیر جو کہ پہاڑوں کی سرزمین جنت نظیر خطہ کہلاتا ہے سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ اس خوبصورت اور حسین وادیوں پر مشتمل آزاد خطے کو انتہائی ماحولیاتی جو مضر اثرات ہیں اور چیلنجز ہیں ان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ تحفظ ماحولیات کی کیا ذمہ داریاں ہیں اور وہ کس حد تک اپنی خدمات انجام دے رہا ہے، ہمارے ساتھ ڈائریکٹر محکمہ ماحولیات ای پی اے انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی شفیق عباسی صاحب موجود ہیں۔ ہم ان سے گفتگو کریں گے آج کہ وہ آزاد کشمیر میں ماحول کو درپیش چیلنجز کے حوالے سے کیا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سر، انوائرمنٹ کی اس وقت صورتحال آپ دیکھتے ہیں، ای پی اے کا جو رول بنتا ہے وہ کس حد تک پلے کر پا رہا ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ جی انوائرمنٹل ایشوز کو ڈیفینیٹلی ڈیل کرنا وہ انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی کا ایک بنیادی کردار ہے، لیکن اس میں دیکھنا یہ ہوگا کہ اس وقت جو ہمیں انوائرمنٹل ایشوز جو اس وقت کرنٹلی ہمیں جو اسموگ کی شکل میں ہمیں مل رہے ہیں، اب اس اسموگ کے جو انڈیجنس سورسز جو ہے نا وہ بہت لمیٹڈ ہے۔ یہ ایک ٹرانس باؤنڈری موومنٹ جو ہوتی ہے نا آپ کے پولوٹنٹس کی اور آپ کے پارٹیکولیٹ میٹر کی، وہ اس وقت اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے۔ اور یہ جو آپ کا انڈین کا جو ناردرن پارٹ ہے، انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اور اے جے کے ہے اور پاکستان کے بہت سارے حصے اس وقت اسماگ کی لپیٹ میں ہیں۔ اور اس اسماگ کی ایک بڑی وجہ جو ہے نا وہ آپ ایتھوپیا میں آپ نے ابھی سنا ہوگا، ایک بہت ہی اولڈ ایک والکینک ایرپشن ہوئی ہے، جس کی وجہ سے اس کی جو والکینک ایش ہے وہ تقریباً 45,000 فٹ جو ہے نا وہ ہائٹ پہ گئے ہیں۔ تو وہ جیٹ سٹریم کی جب وہ ایک خاص ایک موومنٹ ہوتی ہے ایئر کی، جس کو ہم کہتے ہیں جیٹ سٹریمز، تو ویسٹ ٹو ایسٹ کی طرف چلتی ہے، تو وہ جو جیٹ سٹریم تھی اس جیٹ سٹریم کی وجہ سے یہ اسپریڈ ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے ہمیں یہ والا اس وقت ایک سیناریو جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے۔ مظفر آباد میں سر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ صفائی ستھرائی جب کر رہے ہیں، خاص کر ہمارے سینٹری ورکر صفائی کرتے ہیں بازاروں میں، گلیوں محلوں میں، کوڑا کرکٹ جمع کر کے عام لوگ بھی آگ لگا دیتے ہیں۔ پھر جو رات کو کاروبار کرنے والے ہیں، ہوٹل والے ہیں، ٹرانسپورٹرز ہیں، وہ بھی جگہ جگہ پہ آگ جلا کے جو ہے وہ تاپ رہے ہوتے ہیں، پلاسٹک کی بوتلیں جلا رہے ہوتے ہیں، کارٹن جلا رہے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کو کون دیکھے گا؟ بنیادی طور پہ سفیر صاحب اس میں ایک بات کو آپ کو ریئلائز کرنا پڑے گی کہ یہ افیکٹس ہیں، کاز یہ ہے اس سارے ایشو کی جس کا آپ نے ذکر کیا، کوڑے کرکٹ کو آگ لگانے والی بات ہے یا صفائی ستھرائی کر کے اس کو پھینک دینے والی بات ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کا ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کا کام نہ کرنا ہے۔ اور آپ کو اس بات کا علم ہے کہ 2016 میں انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی نے مظفر آباد کے ویسٹ ریسائکلنگ کا ایک پورا پروجیکٹ بنا کے ہی نہیں دیا تھا، بلکہ ہم نے نیلی جنو پروجیکٹ کے تحت ہم نے 263.8 ملین ہم نے لے کے میونسپل کارپوریشن کو دیے تھے۔ ابھی اس میں گورنمنٹ نے اس میں ایڈ کیا ہے، وہ 350 ملین کا پروجیکٹ اس وقت وہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں۔ لیکن بنیادی طور پہ اس میں یہ ہے، دیکھنا یہ ہے کہ اس پروجیکٹ کے اندر آپ کی جو ویسٹ کلیکشن، ایفیشینٹ کلیکشن، ٹرانسپورٹیشن اور پھر اینڈ پہ جا کے اس کی مینجمنٹ کیسی ہے۔ اور مینجمنٹ میں یہ ہے کہ جب تک آپ کے ویسٹ ریسائکلنگ آپ نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ ویسٹ مینجمنٹ کو کہیں کہ آپ ویسٹ کو مینیج کریں گے، یہ ممکن نہیں ہوگا۔ اب اس طرح کے سسٹم نہ ہونے کی وجہ سے آپ کا تقریباً ایسٹیمیٹڈ جو ہم نے سروے کروایا تھا پورے 10 ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز کا، اس میں آپ کا آن ایوریج 40 to 50% ویسٹ ہی آپ کا کلیکٹ ہو کے ڈمپنگ سائٹ تک جا رہا ہے، باقی 50% ویسٹ آپ کا جو ہے نا وہ جگہ جگہ پہ پڑا ہوا ہے۔ اب اس کے لیے یہ ہے کہ جب وہ مینیج نہیں ہو رہا، اس کو کلیکشن نہیں ہو پا رہی، تو اس سے چھٹکارا تو حاصل کرنا ہے۔ تو لا علمی کی وجہ سے اس کے ہیزرڈس افیکٹس کا ادراک نہ ہونے کی وجہ سے ہم کیا کرتے ہیں، اس کا آسان اس کا حل یہ ہم نکالتے ہیں کہ اس کو آگ لگا دیتے ہیں۔ اب یہ جو آگ لگانا ہے، یہ جو اس کا جو مکس ویسٹ جو ہوتا ہے نا، جو مکس ویسٹ ہوتا ہے، اس کو آگ لگانے سے جو گیسز پیدا ہوتی ہیں وہ بہت پوائزنس ہے۔ اور خاص کر کے اس میں جو ڈائی آکسن ہے، جس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ یہ مین میڈ سب سے خطرناک کیمیکل ہے، وہ گیشیس فارم میں اس سے ایمٹ ہوتا ہے، جو کہ آپ کو بے تحاشا آپ کی یعنی جو کہ کینسر کازنگ ہے آپ کی گیس ہے، وہ بھی پیدا ہوتی ہے۔ اور اس خاص کر کے سردیوں میں جب آپ ویسٹ برننگ آپ کرتے ہیں نا، کوڑے کرکٹ کو آپ جلاتے ہیں، تو یہ سماگ میں ڈائریکٹ اس کو کنٹریبیوشن ہوتی ہے۔ سماگ کے جو امپیکٹس ہیں، یہ سماگ کی جو ہے شدت ہے اس کو یہ بڑھا دیتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے خاص کر یہ فارسٹ فائر ہے، جنگلات کی آگ ان دنوں میں بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور ویسٹ کو ہم جلاتے ہیں جو ہمارے ایسے ماحولیاتی آلودگی، ہوائی آلودگی کی وجہ بنتی ہیں۔
جس سے کہ براہ راست ایڈورس امپیکٹس جو ہے نا وہ انسانی صحت کے اوپر ہوتے ہیں. سر، جنگلات میں آتش زدگی ہو یا شہروں میں کوڑا کرکٹ کو آگ لگانا ہو، یہ مسائل تو سامنے ہیں، سب کو نظر آ رہے ہیں. آئے روز سوشل میڈیا پہ بھی آپ دیکھتے ہیں جگہ جگہ سے لوگ ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہوتے ہیں. ان کو روکے گا کون؟ اور لوگوں کی ذرا اویئرنیس کے لیے اور ان کی ذرا سمجھ کے لیے آسان الفاظ میں بتائیے گا، یہ جو ہمارے ادارے محکمہ جنگلات ہو، میونسپل کارپوریشن ہو، ریلیونٹ ادارے یا ای پی اے ہو، اس کا جو رول بنتا ہے وہ کس حد تک اپنا رول پلے کر رہے ہیں، یا کیا کچھ وسائل کی کمی ہے، افرادی قوت کی کمی ہے، یا اور کوئی معاملہ ہے کہ یہ جو مافیا جو اس شہر کا دارالحکومت کا ہم اسپیسیفکلی بات اگر کریں، اس کا انوائرمنٹ تباہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. جگہ جگہ پہ کٹاؤ بھی ہو رہا ہے، یہ پہاڑوں کے ڈھلوانوں پہ یہ کھدائی کر کے تعمیرات ہو رہی ہیں، بے ہنگم قسم کی. آج چکے پہاڑوں کا عالمی دن بھی منایا جا رہا ہے، اور یہ ہمارا بہت بڑا ایک خزانہ ہے ہر اعتبار سے، انوائرمنٹل اعتبار سے بھی اور ادروائز بھی، ہمارے منرل کے لحاظ سے بھی. لیکن یہ تباہ ہو رہا ہے. ہمارے گلیشیئر جو صدیوں پرانے پگھلنا شروع ہوئے، ہمارا ٹمپریچر اپ ہو رہا ہے. ان ساری چیزوں کو کون ایڈریس کرے گا؟ دیکھیے جی، بات یہ ہے کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں نا سفیر صاحب جو کہ آپ کے دسترس میں ہوتے ہیں، جو آپ بحیثیت انسٹیٹیوشن آپ کا ایک ہمارا پرائمری رول اس میں بنتا ہے. نو ڈاؤٹ کہ انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی کا ایک پرائمری رول ہے کہ اس نے انوائرمنٹ کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے، اس نے پولوشن کو بھی کنٹرول کرنا ہے، اور سسٹینیبل پریکٹسز کو نا وہ پروموٹ کرنا ہے. یہ ہمارے بنیادی کرداروں میں ہے. اب کوشش ہماری یہ ہے کہ ہم اپنے جو بھی ہمارے فرائض ہیں اس میں ہم بطریق احسن ان کو انجام دیں. لیکن فی الوقت آپ کو اس بات کو تھوڑا سا ریئلائز کرنا ہوگا کہ انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی صرف پورے ایجے کے میں صرف ایک آفس کے ساتھ کام کر رہی ہے، جو کہ ہمارا مرکز میں ایک آفس ہے. ابھی ریسنٹلی ہماری اسی گورنمنٹ نے، جو پچھلی گورنمنٹ تھی، اس گورنمنٹ نے ہمیں کچھ پوزیشن دی ہیں، 39 پوزیشن دی ہیں کہ جس میں ہماری استطاعت کو بڑھائے گی، لیکن اس کے اگینسٹ اپوائنٹمنٹس نہیں ہوئی ہیں. فی الحال ایجنسی جو ہے نا وہ تقریباً 15 سے 16 لوگوں کے ساتھ کام کر رہی ہے. اس میں بھی جو ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ 3 سے 4 لوگ ہیں. اب یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ جو کہ ہمیں کنسٹرین کرتا ہے. ہم اس طریقے سے اس پہ جس طریقے سے آپ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ ہم آپ کی توقع کے مطابق اس طرح کے سروسز دینے میں ابھی ناکام ہیں. لیکن ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. ابھی اس کے اوپر ہم کچھ پروجیکٹس بھی ہم نے سبمٹ کیے ہیں جس میں ہم پورے ایجے کے میں میٹ اسٹیشن لگانے کے حوالے سے باتیں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ہو جائے. دین ایئر کوالٹی مانیٹرنگ سسٹم ہو جائے. جہاں تک آپ کی بات ہے نا کہ انوائرمنٹ کا، انوائرمنٹ ایک ایسا سیکٹر ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کراس کٹنگ ہے. اب اس میں کوئی بھی ایک ایجنسی، جو ایجنسی ابھی ہم فار ایگزامپل کے 15 ہے، اگر ہم 1500 بھی ہوں تو پھر اگر ایک طرف آپ کی 4.5 سے 5 ملین کی پاپولیشن ہے یا 6 ملین کی پاپولیشن ہے، اس پاپولیشن کا جب تک اس کے اندر ایک سیوک سینس نہیں آئے گا نا، جب تک ان کے اندر ایک آنرشپ نہیں آئے گی نا، اور جب تک ہم اس کو یا ہم اس کے بیہیویئرس کو چینج نہیں کریں گے یا ہم ان کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے کہ ان کی ہوئی کوئی بھی حرکت وہ انوائرمنٹ کو کتنے بری طریقے سے متاثر کر سکتی ہے. فار ایگزامپل اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں، بالکل آئی فلی ایگریڈ ود کہ جی اس کے اوپر ہماری ایک کمپین چلنی چاہیے، لوگوں کو آگاہ کرنا چاہیے، اور آگاہ بگائے ہم اس میں کر رہے ہوتے ہیں. اس میں فیڈرل کی ایجنسی بھی انوالو ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے بھی آئی روز اس کے اوپر ڈائریکٹیوز آ رہے ہوتے ہیں کہ اسموک کے حوالے سے اسپیشلی پریکاشن میں یہ لیے جانے چاہیے. جہاں تک رول بنتا ہے نا وہ یہ ہے کہ جس میں فار ایگزامپل میونسپل کارپوریشن ہے، اس کا کام ہے کہ اس نے ویسٹ کو کلیکٹ کر کے سیفلی ڈسپوز آف کرنا ہے، تو آبویسلی یہ ان کا کام ہے. تو اگر وہ اس میں اگر وہ نہیں کر پا رہے تو ظاہر ہے یہ اس سے پوچھے جانے کی ضرورت ہے. دوسری جو بات آتی ہے نا کہ لوگوں کا جو ہے نا ایک سیوک سینس، میں سمجھتا ہوں کہ ابھی شاید ہمارا اس لیول پہ نہیں گیا جس میں ہمیں اس بات کا اندازہ ہو کہ ہماری کی ہوئی کوئی بھی سرگرمی یا کوئی بھی حرکت وہ انوائرمنٹ کو کیسے ایڈریس کر سکتی ہے. اس سے بری و ذمہ نہیں ہو سکتے ہم یہ بات کہہ کے کہ جناب اگر یہ لوگ ایسا کر رہے ہیں تو یہ لوگوں کی ذمہ داری ہے، ان کو ایجوکیٹ کرنا بنے طور پہ ہمارا فرض ہے. اس کے اوپر ہم کوشش پوری. اچھا سر، دیکھیں، ایک اگر فار ایگزامپل ایک موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ نہیں پہنتا، شاید یہ اس ایک کی جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، جی، لیکن جو آدمی پورے ماحول اور پورے معاشرے کو تباہ کر رہا ہے، اس ہیلمٹ نہ پہننے والے کو آپ جرمانہ کر رہے ہیں کیونکہ اس کی جان، انڈیویجول کی جان کو خطرہ ہے. جو پورے ماحول کو تباہ کر رہا ہے اس کو جرمانہ کون کرے گا، اس کو کون روکے گا؟ جی بالکل ایسی بات ہے. سزا و جزا کے بغیر تو یہ چیزیں نہیں ہوتی نا جی. اب وہاں کے اس وقت ہمارے پاس ایک اچھی ایگزامپل جو ہے نا وہ سیٹ ہو رہی ہے، وہ پنجاب ای پی اے بہت زبردست اس وقت انہیں ایسے فیسلٹیز، ایسے ایک نظام کو ایوالو کر رہی ہے کہ جس میں تمام شہروں کے اندر وہ اپنی ایئر کوالٹی کو مانیٹرنگ سسٹم لگا رہی ہے، دین ویکولر ایمیشنز کو وہ چیک کر رہی ہے، اور اس کے علاوہ سزا و جزا کا ایک نظام انہوں نے وضع کیا ہوا ہے. تو ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. ابھی ہمارے 2-3 ہم نے ایسے انیشیٹو لیے ہیں کہ جس میں ہم اپنی جو لیگل انفورسمنٹ ہے نا اس کو ہم تھوڑا سا امپروو کریں.
سر آپ کے اس ادارے کے حوالے سے جو آزاد کشمیر میں کام کر رہا ہے، جس کا آپ نے کہا کہ آپ 15-16 افراد پر مشتمل محکمہ چلا رہے ہیں، لوگوں میں پرسیپشن یہ ہے کہ خزانے پہ بوجھ ہے، کوئی اس کا پریکٹیکل کام نہیں ہے، اور ماحولیات کے حوالے سے، یعنی کہ ماحول، ہم کلائمیٹ چینج کی اس زد میں بھی آتے ہیں جس کو انتہائی انٹرنیشنلی تھریٹ جو ہے وہ زون قرار دیا گیا ہے، اس کے باوجود ہم خاموش ہیں، اور اس پہ ہمارا جو حکومتی جو ذمہ داران ہیں، ہماری حکومت بھی کانشیس نہیں ہو رہی ہے، تو ہم کب اس طرف موو کریں گے، ہم کب اس نہج پر آئیں گے کہ ہم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ یار آپ یہ کوڑا کرکٹ کو تلف کرنے کا پراپر کوئی وے پکڑیں، آگ نہ جلائیں، جنگلات کو نہ جلائیں، ہمارے گلیشیئر پگھل رہے ہیں، ہمارا جو ماحول ہے خراب ہو رہا ہے، اور ہمارا درجہ حرارت بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، درجہ حرارت بڑھنے کی وجہ سے ہمیں بہت سارے تھریٹس آ رہے ہیں۔ جی، جہاں تک درجہ حرارت بڑھنے کی بات ہے نا جی، کلائمیٹ چینج سے متعلقہ یہ باتیں ہیں. اب کلائمیٹ چینج کو سفیر صاحب انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. جب ہم کلائمیٹ چینج کی ہم بات کرتے ہیں تو اس کے لیے ون لائنر ہم پڑھتے ہیں، وہ یہ پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں یا بولتے ہیں، وہ یہ ہے کہ گلوبل ان اسکیل اور انپریسیڈنٹڈ ان ٹرمز آف امپیکٹس. یعنی یہ ایک ایسا فینومینن ہے کہ جس کا اسکیل گلوبل ہے. اب کلائمیٹ چینج کے حوالے سے آپ پاکستان کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو گلوبل یعنی کلائمیٹ چینج کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ گلوبل وارمنگ ہے. اب گلوبل وارمنگ کی وجہ کیا ہے؟ گرین ہاؤس گیسز ہے. اب گرین ہاؤس گیسز میں پاکستان کی جو کنٹریبیوشن ہے نا گلوبل، جو آپ کی جتنے بھی آپ کی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کاربن ڈائی آکسائڈ یا کاربن ایمیشن ہو رہی ہے، اس میں لیس دین 1% ہے، 1% سے بھی کم ہے. اب سب سے بڑے جو ہے نا پولوٹرز ہیں یا سب سے بڑے کاربن ایمیٹر جو ہے نا وہ آپ کے امریکہ ہے، اس کے بعد آپ کا چائنا ہے، اس کے بعد آپ کا انڈیا ہے، اور باقی انڈسٹریلائز نیشنز ہیں. اب جب پاکستان 25 کروڑ آبادی کے ساتھ ہے، اس کی کنٹریبیوشن لیس دین 1% ہے، تو اے جے کے کی جو 4.5 سے 5 ملین پاپولیشن کے ساتھ کتنی کاربن ایمیشن ہوگی؟ انسگنیفیکنٹ ہوگی. اب اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو کلائمیٹ چینج کے بنیادی طور پہ رسپانسبل فیکٹرز جو ہے نا وہ اے جے کے انڈیجنس نہیں ہیں، بلکہ یہ گلوبل ہیں. اب گلوبل ہونے کی وجہ سے ہماری بے بسی کیا ہے کہ ہم اس کے اندر اس گلوبل وارمنگ کو کم کرنے میں ہمارا رول نہ ہونے کے برابر ہے. ہم مجبور ہیں اس بات کے لیے کہ گلوبل وارمنگ کے جو ایڈورس امپیکٹس ہیں اس کو برداشت کرنے کی صلاحیت ہمارے اندر پیدا ہو جائے، جس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ ایڈیپٹیشن کہتے ہیں، جس کو آپ ریزیلینس کا نام دیتے ہیں ٹیکنیکل ورڈز میں. ابھی آپ کہتے ہیں گورنمنٹ اس کے اوپر سینسٹائز ہے، اور اسی گورنمنٹ میں ہمیں 2004 میں 15 پوزیشنز ای پی اے کو ملی. ای پی اے کام کرتی رہی ہے 2004 سے 2025 تک، انہیں 15 لوگوں کے ساتھ کام کرتی رہی ہے، یا ہم نے ڈیولپمنٹ کے اوپر سٹاف کو ہائر کرتے رہے ہیں ٹائم ٹو ٹائم. ابھی اسی پچھلی گورنمنٹ نے ہی ہمیں 39 پوزیشنز فرسٹ ٹائم 20 سال کے بعد ہمیں ملی ہیں. ابھی اس گورنمنٹ نے فوری طور پہ ہم سے ڈیولپمنٹ پرپوزل مانگ لیے ہوئے ہیں، اور ہم نے ڈیولپمنٹ پرپوزل سبمٹ کر دیے. اس وقت ہماری 3 بہت امپورٹنٹ چیزیں چل رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے حوالے سے آپ کو پتہ ہونا بھی ضروری ہے، اور اس کے حوالے سے آگاہی بھی ضروری ہے. ایک تو یہ ہماری جو کلائمیٹ چینج پالیسی ہے وہ 2017 کی ہے. اس کلائمیٹ چینج پالیسی کو اپ ڈیٹ کرنے کے لیے ہمارا ایک ایم او یو سائن ہو چکا ہوا ہے. ایم او یو ایک انڈرسٹینڈنگ میں ہم جا چکے ہوئے ہیں، جو ہمارا اسلامک ریلیف پاکستان اس کو فنڈ کر رہی ہے، اور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس پائڈ جس کو آپ کہتے ہیں، پائڈ کا جو ادارہ ہے وہ اے جے کے کلائمیٹ چینج پالیسی کو اپ ڈیٹ کرنے جا رہا ہے، اور اس کے اوپر آلموسٹ وہ چیزیں فائنلائز ہو چکی ہوئی ہیں. اور ساتھ میں وہ آپ کے ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ جتنے بھی آپ کے جو پروٹوکولز ہیں ان کو وہ اپ ڈیٹ کرنا چاہ رہا ہے. ڈیزاسٹر رسک کی پالیسی کو ترتیب دینے چاہ رہے ہیں. یہ ایک کام ہے. دوسرا کام اس وقت جو ہم کنسلٹنٹ کو ہائر کرنے کے آخری مرحلے میں ہیں وہ یہ ہے کہ ہم کلائمیٹ چینج بیس لائن اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں. اور یہ کام پہلے پورے پاکستان میں اس سے پہلے نہیں ہوا. یہ وہ اسٹڈی ہوگی جس سے ہمیں فرسٹ ٹائم یہ پتہ چلے گا کہ اے جے کے میں ہماری جو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ہمیں کس طرح کے خطرات درپیش ہیں، اور اس کلائمیٹ چینج میں کنٹریبیوٹ کرنا، یہ اس میں کون کون سے ایسے سیکٹرز ہیں اے جے کے جو حصہ ڈال رہے ہیں، یا کون کون سے ایسے سیکٹرز ہیں کہ جو زیادہ خطرات میں ولنریبل ہیں. یہ بیس لائن ہی نہیں بن سکی ابھی تک، پاکستان میں نہیں بن سکی. الحمدللہ آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اے جے کے ای پی اے یا گورنمنٹ آف اے جے کے نے یہ پہلی اسٹڈی ہے. دوسری اسٹڈی ہماری جو ہے نا 2018 میں ہوئی تھی، اس کو ہم نے وہ ہے ہماری انوائرمنٹل پروفائلنگ، کہ ہم پورے اے جے کی انوائرمنٹل پروفائلنگ دوبارہ سے کرنے جا رہے ہیں، کہ جس میں تمام سیکٹرز ہیں. اس میں آپ کا فارسٹ سیکٹر ہے، اس میں آپ کا وائلڈ لائف کا سیکٹر ہے، ایگریکلچر سیکٹر ہے، اریگیشن سیکٹر ہے، کمیونیکیشن نیٹ ورکس ہے، اس کے علاوہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں اس کے اندر. تو یوں سمجھ لیں کہ آج سے
آج سے میں کہہ سکتا ہوں کہ 6 مہینے کے بعد آپ کے پاس AJK کے حوالے سے ایک امپروو جو ڈیسیژن سپورٹ سسٹم، ایسی اسٹڈیز یا ایسے آپ کے پاس اسٹریٹجکس یا ایسے آپ کے پاس سے جو ہے نا وہ جس کو آپ کہتے ہیں نا معلومات ہوں گی کہ جس کی بنیاد کے اوپر آپ بہتر فیصلے کر سکیں گے۔ اب جہاں تک آپ کی بات ہے نا کہ یہ جو باقی جو سیکٹرز ہیں، فار ایگزامپل آپ کہہ رہے ہیں کہ پہاڑوں کا دن ہے اور پہاڑوں کے عالمی دن کے حوالے سے ہم کہتے ہیں کہ اس وقت پہاڑوں کو اکھاڑ پچھاڑ کی جا رہی ہے، نو ڈاؤٹ۔ ہمارا جو روڈ انفراسٹرکچر جو ہے نا، یہ روڈ انفراسٹرکچر اس وقت ہمارے جنگلات اور ہمارے پہاڑوں کی اکھاڑ پچھاڑ کرنے میں ایک بڑا رول اس کا پلے کر رہا ہے۔ اور خاص کر کے یہ جتنے بھی ہم روڈ انفراسٹرکچر کو اپنے پہاڑی علاقوں میں بڑھاتے چلے جا رہے ہیں، پہاڑوں کے سلوپس کو ہم کٹ کرتے جا رہے ہیں روڈز کے لیے، وہ آپ کے گراؤنڈ واٹر ریچارج کو بہت برے طریقے سے افیکٹ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن ایریاز میں آپ ایکسٹینسو آپ کی روڈز چلتی جا رہی ہیں، وہاں کے اوپر آپ کے چشمے جو ہیں وہ سوکھتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بارشیں پہ اب تو ہونا بھی کم ہو گئی، اب اگر ہو بھی رہی ہیں تو وہ بارش کا پانی جو پہلے زمین میں ابزارب ہو رہا تھا، اب روڈز کے سائڈ پہ ہم نے کلورس بنا کے اس میں ڈرینیج بنا کے ہم کیا کرتے ہیں، سیمنٹڈ ڈرینیج بنا کے اس پانی کو کہیں جمع کر کے کہیں دور جا کے پھینک دیتے ہیں جس سے زمین کے اندر ابزارب ہونا تھا۔ تو اس لیے آپ کے جو سوالات ہیں، جو آپ کے جو کنسرن ہیں، دیز آر ویری مچ پرٹیننٹ۔ اس میں میری ہمبل جو ہے نا وہ سبمیشن رسپانس یہی ہوگا کہ اس میں ایک میڈیا کا بہت بڑا کردار ہے۔ میڈیا ایک اوپینین میکر ہے، آپ کا ایک رول بنتا ہے، اس میں آپ اپنا رول ہمارے ساتھ ہمیں ایکسٹینڈ کریں، جو ہمارے بس میں ہے وہ ہم کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ یہ 3 بڑے انیشیٹوز یہ اور 2 بڑے انیشیٹو جو اس وقت جو ہے نا جن کے اوپر ہم اس وقت کام کر رہے ہیں، ہماری آؤٹ ریچ بھی کام تھی، تو ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک اسکیم بھی سبمٹ کی ہے گورنمنٹ کو جس میں ہم ڈویژنل آفس آف لاکورٹ بھی بنانے جا رہے ہیں۔ پھر ہم ایک اور بڑی اسکیم لا رہے ہیں کہ جس میں ہم جن ایشوز کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں نا کہ لوگوں میں آگاہی نہیں ہے، ڈپارٹمنٹس کے اندر آگاہی نہیں ہے، باقی جو سیوک سوسائٹی کے اندر آگاہی نہیں ہے، ابھی ہم ایک اسکیم لانچ کرنے جا رہے ہیں جس کو اپروول کے لیے ہم نے وردی پرائم منسٹر کو بھیج دی ہیں وہ چیزیں، کہ جس میں ہم ایک اسکیم لانچ کرنے کے جا رہے ہیں کہ جس میں ہم تمام سیگمنٹ آف سوسائٹی، جس میں آپ کے ٹریڈرز ہیں، آپ جرنلسٹ کمیونٹی ہے، لائرز ہیں، آپ کی NGOs ہیں، آپ کی میونسپیلٹیز ہیں، آپ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، آپ کا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے اور جنرل پبلک ہے، اس کو ہم انگیج کرنے جا رہے ہیں۔ سر آخری بات، لوگوں کی اویئرنیس اور آگاہی کے لیے بھی اور ان کی معلومات میں اضافے کے لیے، ہمارے ماحول کو جس طرح کے چیلنجز درپیش ہیں، تھوڑا سا لوگوں کو سینسٹائز کرنے کے لیے آپ بتائیے کہ ایک ذمہ دار شہری کی کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں ماحول کو صاف رکھنے میں، اور یہ جو فوگ اور سموک کسی کیفیت ہے اس سے نکالنے میں اس کا کیا رول ہے؟ کیا اس کا یہ کام بنتا ہے اپنے گھر کی صفائی کر کے کوڑا دروازے سے باہر پھینک دے اور جو ہے وہ اپنی مرضی سے جہاں چاہے آگ لگا کے آپ آگ تاپنا شروع کر دے؟ مطلب یہ ایک سادہ سی بات ہے، کم از کم ہم اس چیز کو تو کسی حد تک کنٹرول کریں۔ اور دوسرا سوال کا یہ حصہ ہوگا، وہ ادارے جن کی ذمہ داری ہے اس چیز کو کنٹرول کرنا، ان کو سزا اور جزا کی عمل، چونکہ لوگوں بھی شاید اتنی اویئرنیس نہیں ہے جیسے آپ نے کہا، اور واقعی نہیں ہے، لیکن جو سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے، ہمیں انوائرمنٹل تھریٹ ہے، ہم کلائمیٹ چینج کی زد میں بھی ہیں، اور اس کے باوجود ہم اس کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں، لوگوں کے لیے کیا میسج دیں گے آپ؟ دیکھیے، لوگوں کے لیے جب تک لوگوں کے اس کا پارٹ نہیں بنتے ہیں نا، اس پرابلم کے سلوشن کا پارٹ نہیں بنتے ہیں، اس وقت تک کوئی ادارہ بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ کوئی ادارہ جب کوئی پروجیکٹ لگاتا ہے نا، جب تک کمیونٹی اس کو آن نہیں کرتی ہے، وہ پروجیکٹ سسٹینیبل، جس کو ہم پائیدار کہتے ہیں، ترقی کا ہم اس کو نام نہیں دے سکتے۔ انوائرمنٹ کے حوالے سے تو ہر بندہ انوائرمنٹ کو پولوٹ کرنے میں اپنا حصہ ڈال رہا ہے۔ اب یہاں کے اوپر تھوڑا سا ہمیں اپنے بیہیویئر کو اس طریقے سے چینج کرنا ہے کہ وہ جو ہمارا حصہ ہم ڈال رہے ہیں اس کے بجائے ہم تھوڑا سا انوائرمنٹ کی بہتری کے لیے کچھ چھوٹی موٹی سرگرمی کر لیں۔ اب اس میں کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو آپ کا ویسٹ گھروں کے اندر جنریٹ ہو رہا ہے، اس کو آپ اپنے گھروں کے باہر ایسے ہی نہ پھینک دیں۔ اتنی مہربانی آپ کر دیں کہ جو میونسپلٹی کی جو ڈیزگنیٹڈ ایریاز ہیں، مختص شدہ جگہ ہیں، وہاں کے اوپر آپ چھوڑ دیں۔ وہ اتنی دور نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ 100 یارڈ، 200 یارڈ، 300 یارڈ کے فاصلے پہ۔ پہلی بات تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ ویسٹ کو آپ کوشش یہ کریں کہ گھروں میں یہ ہونا تو یہ چاہیے، جو سویلائز نیشن ہیں، جو ڈیولپ نیشنز ہیں، وہ تو ویسٹ کی سیگریگیشن کو ایٹ دا ہاؤس ہولڈ لیول انہوں نے انشور کر لیا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے سنا ہوگا کہ 3-4 کلر کی باسکٹس جو ہے نا وہ ہر گھر میں ندی ہوئی ہیں، اس میں آرگینک ویسٹ ایک میں ڈال رہے ہیں، اس میں آپ کا ریسائیکل ہونے والا ایک جگہ پہ ڈال رہے ہیں، اور وہ ویسٹ جو الٹیمیٹلی آپ کی جناب وہ ڈمپنگ سائٹ کے اوپر بری ہو جانا، وہ ایک جگہ ڈال رہے ہیں، اور ایسے ہی اس کو پھر مخصوص لفافوں کے اندر ڈال کے، تھیلوں کے اندر ڈال کے وہ باہر چھوڑ دیتے ہیں۔
اب بلدیہ کے پاس اگر یہ سسٹم ہے کہ اس کے آرگینک ویسٹ کو ٹریٹ کرنے کا اگر اس کے پاس سسٹم ہے, اگر اس میں ریسائیکل یا ری یوز ہونے والی چیزوں کو علیحدہ کرنے کا اس کا سسٹم ہے, اور ریسائیکل ہونے والی کو مارکیٹ کے اندر بھیج کے ریسورسز ارن کرنے کا سسٹم ہے, یا ان کے پاس ایسی ایک بریگل سائٹ یا ایسی اس کے پاس ڈمپنگ بریگل سائٹ موجود ہے کہ جس میں وہ ویسٹ ہے جو نہ ریسائیکل. میرا خیال ہم اگلے 50 سال بھی اس نہج پہ نہیں, لیکن آخری چھوٹی سی بات, جنگلات کم ہو رہے ہیں ہمارے, تو آپ لوگوں کو کم از کم یہ ان سے کمٹمنٹ لینا آج کشمیر ڈیجیٹل کے پلیٹ فارم سے کہ یار اپنے جتنے آپ کے گھر کے بچے ہیں, بچوں کے نام پہ ایک درخت لگا دیں. سر ایک درخت سے نہیں, میں کہتا ہوں 10 درخت لگانے کی ضرورت ہے. اس میں سفیر صاحب ایک جو ہے نا, ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس کو تھوڑا سا اس انفارمیشن کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ AJK کا جو ویجیٹیٹو کور ہے نا, وہ ویجیٹیٹو کور بڑا ہے, ایکسپونینشلی بڑا ہے. اس میں خاص کر کے حصہ جو کمیونٹی آن ایریاز ہیں نا وہاں پہ ہے. کیونکہ آپ ایک بات کو آپ ذرا لنک کریں گے اس بات کے ساتھ کہ جہاں جہاں ہمارے رورل ایریاز میں روڈز پہنچتی چلی جا رہی ہیں, وہاں کے اوپر آپ کی جو ہے LPG پہنچتی چلی جا رہی ہے. اب لوگوں کے اندر ایک سوئچ ہوئے ہیں, وہ کس سے, وہ لکڑ سے اپنے وہ بالن کے لیے یا فیول وڈ سے وہ چلے گئے گیس کے اوپر. اب لوگوں کو جب ایک روڈ ایک اچھی روڈ مل رہی ہے اور ان کی کمیونیکیشن جو ہے نا وہ آپ کے جو سٹی سینٹر کے ساتھ ہو رہی ہے یا ان کے پیریفرل ایریاز میں ہو رہی ہے, تو اب ایک تو آپ کی ایگریکلچر پریکٹس بھی کم ہو گئی ہوئی ہیں, دوسرا یہ ہے کہ لکڑی کے اوپر ان کا انحصار کم ہو گیا ہوا ہے, جس کی وجہ سے کمیونٹی آن ایریاز میں آپ کی ویجیٹیشن ایکسپونینشلی بڑھ رہی ہے. جو پرابلم آ رہی ہے نا وہ آ رہی ہے آپ کو فارسٹ کے ڈینس فارسٹ والے, جو جس کو ہم کہتے ہیں نا فارسٹ کی ایک کلاس ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈینس فارسٹ. ڈینس فارسٹ وہ ہوتے ہیں کہ جو فارسٹ آپ کو بنیادی طور پہ آپ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے آپ کو لکڑی کی, شیلٹر کی, باقی چیزوں کی وہ ضروریات پوری کرتے ہیں. نو ڈاؤٹ اس میں ہم پہلے سے یہ اسٹیبلش کر چکے ہوئے ہیں کہ 2000 میں فار ایگزامپل کہ ہمارے فارسٹ اگر 11% تھے نا, تو 2017-18 میں وہ 9.8% پہ آگے تھے, اور اس میں ڈکلائن ہو رہا ہے. اور اس ڈکلائن کو روکنے کے لیے میری تو یہ ریکویسٹ ہے, ایجنسی کی یہ ریکویسٹ ہے, انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی کی یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ کائنڈلی ضرورت کے مطابق اپنی نیڈز کو پورا کرنے کے لیے جنگل کاٹ لیں, گریڈ کو پورا کرنے کے لیے نہ کاٹیں. اب نیڈ کی تو ایک لمٹ ہو سکتی ہے, گریڈ کی کوئی لمٹ نہیں ہو سکتی, لالچ کی کوئی لمٹ نہیں ہو سکتی ہے. تو اس میں تو سر ہم اس کو ایڈوکیسی کرتے ہیں, اور اس میں ہم نے بہت سارے ایسے انیشیٹوز ہیں جن انیشیٹو ہم نے پروموٹ کیا, ہم نے اسسٹ کیا کہ جی آپ کی پلانٹیشن جو ہے نا وہ ہونی چاہیے. لیکن اب پلانٹیشن میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سی ایسی پلانٹیشن ہے جس پلانٹیشن جو آپ کے اس ایریا کو سوٹ کرتی ہے, ظاہر اس میں آپ کے فارسٹ کا ایک رول آ جاتا ہے. تھینک یو سو مچ جی. شفیق عباسی صاحب, ڈائریکٹر EPA کی گفتگو آپ نے سنی ہے, بہت ہی انفارمیٹیو اور بہت زیادہ جو ضروری معلوماتی گفتگو انہوں نے کی, اور ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر ہم نے ماحول کو بچانا ہے بطور شہری, بطور ایک کمیونٹی کا فرد ہونے کے ناطے سے ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم ان جیسے جو ادارے کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا, اور جو ہدایات, جو احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی اس ماحول کو بچانے کے حوالے سے ہمیں ضرور اس میں اپنا ایز اے شہری بھی رول پلے کرنا ہوگا. اسی صورت ہم اپنے ماحول کو بھی بچا سکتے ہیں اور آنے والی جو ہماری نسلیں ہیں ان کا مستقبل بھی محفوظ بنا سکتے ہیں.